बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। टिकटॉकर हैं मिनाहिल मलिक, उनकी 10 मुबैना नाज़ेबा वीडियोस लीक हो गई हैं। ये मामला है क्या, इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिए। यानी किसी की भी वीडियो हो, अगर उसको कोई भी शेयर करे, कोई भी उसको वायरल करे, या यानी उसकी ज़ाती ज़िंदगी, उसकी प्रिवेसी में कोई खलल डाले, तो मेरा ये ख्याल है वो एक मुजरिम के तौर पर उसके साथ ट्रीट किया जाना चाहिए। बहरहाल मिनाहिल मलिक साहब आई और उन्होंने ख़ुद क्या बताया है मैं आपके सामने रख देता हूँ, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान की सर्च लिस्ट में, पाकिस्तान की ट्रेंडिंग लिस्ट में इस वक्त मिनाहिल मलिक का शोर है। सो हमने सोचा कि इस पर बात होनी चाहिए। और उनकी जो वीडियोस हैं, ज़ाहिर है मिनाहिल मलिक पाकिस्तान को जो बहुत बड़ा नाम ये नहीं है, लेकिन उनकी बहरहाल एक फॉलोइंग है। आप देखेंगे टिकटॉक पर उनके कोई 80 लाख के करीब फॉलोवर्स, और उसके अलावा इंस्टाग्राम आप देखें तो 18 लाख के करीब उनके फॉलोवर्स। और उनका भी शुमार जो सोशल मीडिया पर इन्फ्लुएंस करने वाली शख्सियात के तौर पर होता है। उनकी जो यानी आप देखें कि वजह शोहरत है वो अपनी लिपसिंग और ये चीज़ें हैं, तो वो सुर्खियों में रहती हैं। लेकिन अब चूंकि जब सुर्खियों में ये हैं, उसकी वजह कुछ और है। 10 नाज़ेबा वीडियोस की बदौलत एक मरतबा फिर टॉक ऑफ दी टाउन बन गई हैं। ये सुर्खी मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो ये यानी बेहुदा वीडियोस हैं। उन वीडियोस में देखा क्या जा सकता है, बाकायदा तौर पर मिनाहिल मलिक साहिबा हैं, उनके बॉयफ्रेंड हैं, बोसो किनार कर रहे हैं, नाज़ेबा हरकत कर रहे हैं। मुबैना वीडियोस हैं, उनकी अपनी वीडियोस हैं भी या फिर नई वीडियोस। ये वीडियोस कौन बना सकता है, इन वीडियोस को वायरल कौन कर सकता है, तो ये बहुत बड़ा सवाल है। यानी कोई ये लीक्ड वीडियोस हैं या फिर ये रिलीज्ड वीडियोस हैं। इन वीडियोस का सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको हुआ है? यानी एक तो वो ना कि कोई भी अनबन हो गई हो और इनके अपने आशना से जो ताल्लुकात हैं उनमें कोई खलल पड़ा हो, उसके बाद उन्होंने वो वीडियोस लीक कर दी हो, तो ये हो सकता है एक। और दूसरा ये है कि खुद एक बंदा ये चाहे कि साहब मुझे वायरल होना है तो मैं कुछ भी कर लूँ और वो वीडियोस आ जाएं। आपने हरीम शाह को देख लिया, आपने आयशा इकराम को देखा होगा, मीनार पाकिस्तान लाहौर वाली। तो ये तमाम तर चीज़ें हैं। बहरहाल जो इनके मद्दाह हैं, इनको शदीद एक झटका पहुँचा है। अब वीडियोज़ में क्या देखा जा सकता है, जो वेबसाइट्स रिपोर्ट कर रही हैं कि अपने बॉयफ्रेंड के साथ बंद कमरे में नाज़ेबा हरकत करते हुए देखा जा सकता है, जिसमें यानी शर्मनाक हरकत हैं जो कि की जा रही हैं। और उनकी जो वीडियोस हैं वो खुद रिकॉर्ड कर रही हैं। जब ये वीडियोस रिकॉर्ड हो रही हैं तो आपने ही की होंगी, और क्या कोई तीसरा वहाँ पर मौजूद था? अगर कोई तीसरा मौजूद था तो आप बताएं, नाम लें और उसके बाद उस पर कार्रवाई करें। बहरहाल मद्दा क्या कहते हैं इस बारे में, वो ये कहते हैं कि मिनाहिल मलिक के जो फॉलोअर्स हैं, आप देखें, अंदाज़ा करें 1.8 मिलियन है इंस्टाग्राम पर। और दूसरी मरतबा मिनाहिल की नाज़ेबा वीडियो पहली मरतबा नहीं हुई, तो दूसरी मरतबा ये वीडियोस वायरल हुई हैं। और उनके बाद उनके पूरे जो मद्दा हैं इस वक्त एक सस्ती शोहरत का शॉर्टकट यानी कि पब्लिसिटी स्टंट करार देते नज़र आ रहे हैं। मिनाहिल मलिक की शर्मनाक वीडियोस वायरल होने के पूरे मामले पर अपना तबसरा करते हुए सारिफिन का कहना है कि टिकटॉकर की जानिब से इससे पहले भी अपनी एक नाज़ेबा वीडियो खुद शीशे के सामने रिकॉर्ड करके सोशल मीडिया पर जारी की गई, जिससे उनके फॉलोवर्स में इजाफा हुआ था। हमने ये देखा है कि जो टिकटॉकर्स होते हैं ना, वो अपनी वीडियोस, ख़ास तौर पर ये नशा टिकटॉकर्स में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इससे पहले आपने अलीज़ा सहर को देखा, लेकिन उनकी जो वीडियोस थी मुमकिन तौर पर उन्होंने ख़ुद रिलीज़ की हो या फिर उनके बॉयफ्रेंड ने रिलीज़ की हो। उन्होंने जो इब्तदाई इल्ज़ाम लगाया था वो अपने BF पर ही लगाया था। बहरहाल जो दूसरी मरतबा वायरल होने वाली वीडियोस में उन्हें खुद अपने बॉयफ्रेंड के हमरा की जाने वाली नाज़ेबा हरकत को फ्रंट कैमरा में रिकॉर्ड करते हुए देखा जा सकता है। यानी कुछ वीडियोस तो आपके अपने मोबाइल में भी हैं। मैं यानी ये चाहूँगा कि बजाय एक ऐसी अथॉरिटी हो पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर कि जो सोशल मीडिया को तो देखें ना कि बोसो किनार कर रहे हैं, आप नाज़ेबा हरकत कर रहे हैं, तो वो भी चल रही हैं। और हमने अपने मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा हुआ है। खैर छोड़ें, आप कह रहे हैं
ہم لبرل ہیں، تو پھر آپ یہ جو بھی کر رہے ہیں، اگر لبرل ہونے کے بعد بھی اگر یہ سوشل میڈیا پر ریکارڈ کر کے باقاعدہ رکھا جا سکتا ہے تو آپ بتائیں کہ یہ رکھا جا سکتا ہے۔ اگر آپ نے کسی نے رکھ دیا ہے تو اب آپ، یا پھر آپ نے خود یہ رکھا ہے، لوگوں کا الزام آپ پر ہی ہے کہ آپ پبلسٹی اسٹنٹ کے طور پر اس کو لینا چاہ رہی ہیں، اور اس کے جتنے بھی فوائد ہوں گے وہ آپ ہی کو ہوں گے۔ بہرحال سوشل میڈیا صارفین نے پورے معاملے پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اس واقعے کو پبلسٹی اسٹنٹ قرار دیا ہے، جس میں ان کا موقف ہے کہ سوشل میڈیا انفلوئنسرز کے لیے مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر آنے والی انگیجمنٹ بے حد ضروری ہے، جس کو بحال رکھنے کے لیے مناہل نے یہ قدم اٹھایا ہے۔ ہم مناہل کی جو بات ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن اس سے پہلے جو صارفین کہہ رہے ہیں کہ مناہل ملک کی جانب سے چند مہینوں سے اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز فار یو پیج پر ٹرینڈ کرنے میں ناکام ہو رہی تھیں، جس کی وجہ سے ان کی پی آر کافی متاثر ہو رہی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ مناہل نے دوسری مرتبہ خود اپنی ویڈیوز وائرل کروائی ہیں، جس سے ان کے فری سوشل میڈیا اکاؤنٹس دوبارہ بحال ہو گئے ہیں۔ بہرحال مناہل ملک کا اپنا وضاحتی بیان آ چکا ہے۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ سوشل میڈیا پر لیک ہونے والی ویڈیوز کو فیک، یعنی مناہل ملک اپنے سے متعلق سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیوز کو فیک قرار دے رہی ہیں۔ ٹک ٹاک پر جاری اپنے وضاحتی ویڈیو پیغام میں مناہل کا کہنا ہے کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی تمام کی تمام ویڈیوز جعلی ہیں، جو کہ اے آئی سے ایڈٹ کی گئی ہیں۔ اچھا، مجھے بھی، یعنی ہم نیوز میں کام کرتے ہیں، جب ویڈیوز آتی ہیں تو ہلکا سا اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ ویڈیوز اے آئی سے جنریٹ کی گئی ہیں یا اوریجنل ہیں۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یعنی 60% مجھے میں اس رائے میں ہوں کہ یہ ویڈیوز ریئل ہیں، مجھے جو لگ رہا ہے۔ اور بہرحال اے آئی ایک حقیقت ہے اور اے آئی کے نقصانات ہیں، تو اے آئی کی جو ویڈیو ہے وہ میں بھی جانتا ہوں، آپ ویڈیوز بنائی جا سکتی ہیں، گھڑی جا سکتی ہیں، لیکن یہ ویڈیوز مجھے اے آئی جنریٹڈ نہیں لگ رہی، میں دیانت داری سے بتا رہا ہوں۔ مناہل کہتی ہیں کہ میں نے نازیبا ویڈیوز جاری کرنے والوں کے خلاف ایف آئی اے کو درخواست دے دی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے تو مناہل کو چپ رہنا چاہیے تھا اگر انہوں نے یہ کام کیا ہے، یا پھر وہ بتا دیں کہ صاحب یہ ہے ایف آئی اے کی میں نے جو کمپلین کی ہے۔ یہ بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ سب سے پہلے پلان کر کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ صاحب یہ وائرل ہونے کے لیے کیا جائے، ایسا ہوتا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا کہ مناہل ملک نے ایسا کیا، لیکن ایسا ہوتا ہے۔ جس شخص نے بھی یہ گھناؤنا کام کیا ہے وہ جلد ہی قانون نافذ کرنے والے اداروں کی گرفت میں ہوگا۔ اب وہ بات کرتی ہیں اپنے خاندان کے حوالے سے۔ مناہل نے مداحوں کو بتایا کہ ویڈیوز وائرل ہونے کے پورے معاملے کے بعد سے میں اور میری فیملی ڈپریشن کا شکار ہیں، اور یہ ہم ہی جانتے ہیں کہ ہم کس کرب سے گزر رہے ہیں۔ وہ مزید بتاتی ہیں، میں یہ چاہتی ہوں کہ میرے فینز جس طرح مجھے سپورٹ کرتے رہے ہیں اسی طرح مجھے اب بھی سپورٹ کریں، کیونکہ ایسی حرکت وہی انسان کر سکتا ہے جس کے گھر میں ماں بہن نہیں ہیں۔ اور آپ یہ بھی دیکھیں کہ حال ہی میں معروف ٹک ٹاکر یا پھر متنازع اب کہہ لیں مناہل ملک کی ایک نہیں بلکہ 10 نامناسب ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھیں، جس میں انہیں اپنے بوائے فرینڈ کے ہمراہ دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ ایک ٹرینڈ بڑا گھٹیا چل پڑا ہے، اور یہ ہم نے حریم شاہ کے بعد دیکھا۔ جو بھی ٹک ٹاکرز آئیں، حریم شاہ خود اپنی جو ویڈیوز ہوتی تھیں نامناسب ویڈیوز وہ خود لیک کرواتی تھی، اور یہ بظاہر نظر بھی آ رہا ہوتا تھا۔ خیر انہوں نے جس پر الزام عائد کیا ہے وہ سنبل ملک، وہ سنبل تھیں، سندل خٹک تھیں جس پر انہوں نے الزام عائد کیا، لیکن ظاہر ہے حریم شاہ کو اس پورے معاملے سے آزاد نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے بعد سے میں نے دیکھا کہ جو بھی ٹک ٹاکر آتا گیا، خاص طور پر جو خواتین ٹک ٹاکرز ہیں، وہ اپنی جو نامناسب ویڈیوز ہیں وہ مبینہ طور پر وائرل کروانے کے لیے یا خود وائرل ہونے کے لیے نامناسب ویڈیوز ریکارڈ کروا کے پھر وائرل کر دیتی ہیں۔ یہ بھی باقاعدہ طور پر ایک ٹرینڈ پاکستان میں سمجھا جاتا ہے، ایک فیشن کے طور پر اس کو لیا جاتا ہے، اور جو بھی ٹک ٹاکرز ناکام ہوتے ہیں یعنی اپنے مطلوبہ فیم کو حاصل کرنے میں، وہ ایسی گندی حرکتیں کرتے ہیں، اور اس کے بعد یہ سب کچھ ہوتا ہے کہ آپ کے سامنے وضاحتیں بھی آتی ہیں۔ آپ نے عائشہ اکرام والا معاملہ دیکھا، آپ نے حریم شاہ کے کافی معاملات دیکھیں، آپ دیکھیں، اور آپ مناہل ملک والا بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ میری بھی یہ رائے ہے کہ
پبلسٹی اسٹنٹ ہو سکتا ہے. اگر اتنی قربت سے آپ یہ ویڈیوز بنا رہی ہیں اور اس کے بعد یہی ویڈیوز آپ خود یعنی ریکارڈ بھی کر رہی ہیں اور کوئی اگر اس کو ریلیز کر رہا ہے تو آپ بتائیں کہ کس نے یہ ویڈیوز ریلیز کیے, نام لیں اور اس کے بعد نیم شیم اینڈ بلیم کریں. تو یہ ہونا چاہیے. ایک گندا ٹرینڈ نکل پڑا ہے. اگر کسی نے یہ لیک کیے ہیں تو ظاہر ہے وہ اس کے بوائے فرینڈ ہی ہو سکتے ہیں یا پھر کوئی ایسا شخص کہ جو ان دونوں کے بہت قریبی ہو, وہ شخص ہو سکتا ہے. اور جو یعنی ان دونوں میں سے کسی ایک شخص سے پھڈا ہوا ہو اور دونوں میں سے کسی سے وہ شخص قریب ہو تو پھر وہ یہ حرکت کر سکتا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ دونوں میں سے کسی نے یہ ویڈیوز لیک کی ہیں اور ممکنہ طور پر یہ یا مبینہ طور پر منائل نے خود ہی یہ ویڈیوز لیک کی ہیں, جس کی وجہ ان کو ایک مطلوبہ فیم چاہیے جو وہ حاصل کرنا چاہتی ہیں. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.